बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो 5 बज चुके हैं और पोलिंग का वक्त ख़त्म हो गया। 6 बजे से नताइज हमारे सामने आना शुरू हो जाएंगे। लेकिन किस तरह से धांधली की गई है, किस तरह से अपनी मुमकिन हार को मुस्लिम लीग नून ने पूरा जोर लगाकर जीत में बदलने की कोशिश की है, तमाम चीजें मैं आपके सामने रख देता हूं। पीपल्स पार्टी ने भी कह दिया, पीपल्स पार्टी वाले जो उनके साथ बैठे हुए हैं उन्होंने भी कह दिया कि नून लीग धांधली कर रही है। मरियम नवाज शरीफ का मेरिट का दावा, उसके मुंह पर इससे बड़ा थप्पड़ क्या होगा कि पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि नून लीग धांधली कर रही है। तो ये तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। इमरान खान ने जेल में बैठकर इन लोगों के छक्के छुड़ा दिए हैं और इन लोगों ने जो धांधली की सबसे बड़ी तैयारी की हुई है वो भी, और जो अब तक किया है वो भी आपके सामने रखूंगा। एक मौलाना साहब के साहबजादे इमरान खान साहब के बुक्स में किस तरह से वो आयत कुरानी को झुटला रहे हैं और फिर उसके बाद एक के बाद एक तावीलें घड़ रहे हैं, ये तमाम चीजें आपके सामने में रखूंगा। बात शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमारे सामने नजर क्या आया इस इलेक्शन के मार्के में, संबड़ियाल में। आप देखिए कि कारकुनान किस तरह से गिरफ्तार किए गए। यानी ये काम नहीं होता कि कारकुनान नारे लगा रहे हैं, कारकुनान इंतखाबी सरगर्मी हिस्सा ले रहे हैं, कारकुनान वहां अपने बंदों का हौसला बढ़ा रहे हैं, मुखालिफिन को हूट कर रहे हैं। ये होता है। और जहां धांधली की शिकायतों कारकुनान जमाव के पहुंचते हैं, वहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों को प्रिजन वैन खड़ी की हुई है और भर के ले गए हैं। तो ये इस इंतखाबी मार्के में मरियम सरकार का कारनामा हमारे सामने है। इंतहाई दर्जे की धांधली, जगह जगह पुलिस घुसेड़ी है अंदर, और पुलिस वाले मुकम्मल तौर पर दरवाजे बंद करके अंदर ठप्पे लगाने का काम कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये हमें बता रही है। जगह जगह पोलिंग बंद करवाई गई। अब पोलिंग कौन बंद करवाता है? जिसे हार का डर होता है वो पोलिंग बंद करवाता है। और ये आप जो वीडियो देख रहे हैं ना, इसमें आपको अहमद चट्ठा, हाफिज फरहत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लोग नजर आ रहे हैं। ये पहुंचे और प्रिजाइडिंग ऑफिसर से कहा कि पोलिंग बंद हुई। उन्होंने कहा जी मैंने करवाई है, और कुछ इशू हुआ। फिर उसके बाद उनसे पूछा गया कि अगर आपने बंद भी करवाई है, कुछ इशू हुआ, तो आप पोलिंग एजेंट को कैसे बाहर निकाल सकते हैं? तो वो बोलने की जी मैंने देखा, पोलिंग एजेंट निकाल दिया गया। फिर बताया गया कि वोट जुड़े हुए निकलेंगे यहां पर, क्योंकि पर्चियां डाली गई हैं, तो क्या गिने जाएंगे? आए बाएं शाएं, नहीं जी नहीं गिने जाएंगे, ऐसा हो नहीं सकता, निकाला गया नहीं निकाला गया। ये तमाम सिचुएशन हम देख रहे हैं और ये सामने वीडियोस बन रही हैं, हमारे सामने सब कुछ हो रहा है। इस इंतखाबी मार्के में पुलिस का जिस तरह से मरियम सरकार ने यहां पर इस्तेमाल किया है, शर्मनाक है। पुलिस के लिए शर्मनाक है, आईजी पंजाब के लिए शर्मनाक है कि हम जिस तरह से पुलिस को देख रहे हैं। इसके बाद आलिया हमजा साहिबा को आप देखें, उन्होंने इस इंतखाबी मार्के में कमाल कर दिया। आपको जहां शिकायत नजर आएगी वहां आलिया हमजा नजर आएंगी। आलिया हमजा जगह जगह पहुंची हैं। वहां पहुंच के उन्होंने कारकुनों के साथ ये बताया कि यहां पुलिस वाले क्या कर रहे हैं। और मैंने कई जगहों पर देखा पुलिस वाले, वहां जो वीडियो बन रही है, क्योंकि ये चीज रिकॉर्ड पर लानी होती है, वीडियो बन रही है, वहां खड़ा हुआ कांस्टेबल कह रहा है नहीं जी कैमरा बंद कर दें, वीडियो मत बनाएं। ये पुलिस वाले मुसलसल कर रहे हैं, क्योंकि उनको ये नजर आता है कि ठीक है हम रिकॉर्ड पर आ जाएंगे कि हमारे कारनामे क्या हैं, हमारे करतूत क्या हैं। पुलिस वालों को मैंने जगह जगह ये काम करते हुए देखा। एक जगह मुझे एक और चीज भी नजर आई, जरा मुख्तलिफ थी। मुस्लिम लीग नून के कुछ बच्चे वो बाकायदा जबरदस्त अंदाज में नारेबाजी करते हुए गाड़ी में सवार नजर आए, मियां नवाज शरीफ के लिए मियां तेरी जित शाअल्लाह इंशाअल्लाह करते हुए नजर आए। तो ये तमाम चीजें हमने देखी। लेकिन हमें जगह जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले पहुंचकर धांधली की शिकायत ना सिर्फ करते हुए नजर आए, बल्कि अंदर फुटेज में पुलिस वाले नजर आए जिन्होंने सब कुछ बंद करवा दिया। ये किया गया है। तो ये मरियम सरकार का जो मेरिट का दावा था उसके मुंह पर थप्पड़ है कि किस तरह से यहां ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है, सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। मुस्लिम लीग नून भी दावे कर रही है कि हम ये सीट जीत जाएंगे, लेकिन मुस्लिम लीग नून की तैयारी देखिए आप। मेरिट के तमाम तर दावों के बावजूद जो पुलिस वाले पहुंचे हैं, उन्होंने पर्चियां भरी हैं, ये तो इल्जाम है अपनी जगह। जो तैयारी है वो क्या है? जो आरओ ऑफिस है उसके बाहर 8 से 9 कंटेनर्स वहां पर मौजूद हैं। सड़क बंद करने के लिए, आरओ ऑफिस को हिसार में लेने के लिए कंटेनर्स क्यों? ये आरओ ऑफिस है, यहां पर जो उम्मीदवारान हैं वो जाएंगे, यहां पर उनके एजेंट्स जाएंगे, यहां पर तमाम तर इंतखाबी सरगर्मी कंक्लूड होगी। आपने आरओ ऑफिस बंद कर दिया है। मतलब क्या इस हलके को हसास करार दिया गया? नहीं।
یہ حلقہ انتہائی حساس تو دور حساس بھی نہیں قرار دیا گیا. یہاں اتنی رائیولری کے باوجود بھی انتخابی سرگرمیاں ہوئیں. پولیس نے آگے پاکستان تحریک انصاف کو جگہ جگہ روکا, لیکن پھر بھی انتخابی سرگرمیاں ہوئیں. تو یہاں پر یہ اتنے کنٹینر لگانے کا مطلب تیاری یہ ہے, اتنی ڈھیر ساری پریزن وینز کھڑی کر کے, کہ پاکستان تحریک انصاف والے جب یہاں پر کارروائی دکھائی جائے گی تو پھر پھٹکنے بھی نہ پائیں اندر, اس کے قریب بھی نہ پائیں. یہ انتظامیہ نے تیاری کر کے رکھی ہوئی ہے. اور پولیس والوں سے, سورسز سے یہ پتا چل رہا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ بتا دیا گیا ہے کہ آپ کو ان کو شام کو ڈھونڈنا ہے. یہ پولیس کے سورسز کا کہنا ہے. یہ چیزیں ہیں جو اس حلقے میں ہو رہی ہیں. میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں جو بڑی حیران کن ہے میرے لیے, بہت ہی حیران کن, کہ پاکستان پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں یہاں دھاندلی ہو رہی ہے. میں پاکستان پیپلز پارٹی والوں کی بات کروں تو ایک میرے سامنے ہے راجہ پرویز اشرف صاحب کا بیان, جو کہتے ہیں کہ PP-52 میں انتظامیہ مختلف علاقوں میں پولنگ اسٹیشنز بند کروا رہی ہے. صاف شفاف انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. اگر انتظامیہ نے فارم 47 میاں نواز شریف صاحب, ان کی صاحبزادی, ان کی جماعت کا کباڑا ہو گیا ہے, ان کے ساتھ حکومت میں بیٹھے ہوئے صدر پاکستان کی جماعت کے لوگ, ان کے ساتھ گورنر پنجاب موجود, جن سے اکثر یہ لوگ بیٹھ کے میٹنگز میں نون لیگ والوں کے ساتھ شراکت اقتدار کے فارمولے پر بات کرتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پہلے سے فارم 47 تیار کر لیا ہے تو یہ بہت خوفناک بات ہے. نون لیگ کو متنبع کر رہا ہوں کہ ایک سیٹ کے لیے ایسا نہ کریں. یہ راجہ پرویز اشرف صاحب کہہ رہے ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ نون لیگ والے مزید کیا کہتے ہیں. یہاں میں حسن مرتضیٰ صاحب کو دیکھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں کہ یہ مسلم لیگ نون بدماشی کر رہی ہے, ان کی بدماشی ہم کسی صورت قبول نہیں کریں گے, اور نون لیگ کو تو نتائج ویسے بھی شام کو فارم 47 کے ذریعے ملنے ہیں. نون لیگ کو نتائج فارم 47 کے ذریعے ملنے ہیں. متراں والی پولنگ اسٹیشن پر سنگین بے ضابطگیاں رپورٹ ہو رہی ہیں. نون لیگی کارکن عوام کو ہراساں کر رہے ہیں. یہ آپ دیکھیے کہ پتہ نہیں پولیس کو نون لیگی کارکن کہہ رہے ہیں, کیا کہہ رہے ہیں. یہ صرف متراں والی کی بات نہیں ہے جو حسن مرتضیٰ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ بات ہو رہی ہے کہ گڑھا کلاں یہ جگہ ہے, کوٹلی لالا ایک جگہ ہے, یہاں پولنگ ایجنٹ باہر نکال دیے گئے, اندر لگائے گئے ٹھپے. اس کے بعد لدھڑ اور کھرولیاں یہ گاؤں ہیں, یہاں پر پولنگ اسٹیشن سے پولنگ ایجنٹ باہر نکال دیے گئے, لگائے گئے ٹھپے. جھاریاں والا یہاں بھی پولنگ ایجنٹ باہر نکال دیے گئے, اندر لگائے گئے ٹھپے. اس کے بعد ہمارے سامنے جو نام ہے وہ ہے بھلر گاؤں کا. بھلر گاؤں میں گوجرا میں دھاندلی, اور یہاں پر بھی اندر لگائے گئے ٹھپے. پھر ہمارے سامنے نام ہے جیٹے کھے, یہ گاؤں ہے, اور یہاں پر بھی پولنگ ایجنٹس کو کہا گیا دفاعو اور اندر لگائے گئے ٹھپے. یہ اطمینان کے ساتھ کام کیے گئے ہیں. اور مسلم لیگ نون کو یہ سب کچھ بتانے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی والے بھی تیار بیٹھے ہوں کہ آپ کے ہاتھ میں نتیجہ ہے فارم 47 کا. یہ کس نے کیا ہے؟ یہ جیل میں بیٹھ کر عمران خان نے کیا ہے. یہ جو لوگ ہیں یہ عمران خان کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں. یہ جو لوگ ہیں یہ عمران خان کا نعرہ لگا رہے ہیں. یہ میاں نواز شریف کے ساتھ ہوا تھا. میاں نواز شریف جیل میں, جیل سے نکل کے لندن میں, لندن سے تقریریں, اور اس کے بعد پتا چلا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساری سیٹنگ نواز شریف کی. تو میاں نواز شریف کے ساتھ یہ نہیں ہوا. اس کے بعد نواز شریف چپ, آج نواز شریف واپس لندن. یہ عمران خان ہے جس نے جیل میں بیٹھ کر ملک کا سیاسی منظر نامہ بدل دیا, ان سب کے چھکے چھڑا کر رکھ دیے ہیں عمران خان نے جیل کے اندر سے. آخری چیز اسی عمران خان کے بارے میں آپ دیکھیے کہ مولانا شاہ احمد نورانی کے صاحبزادے اویس نورانی صاحب, انہوں نے اللہ تعالیٰ عمران خان کو برباد کر دے اس طرح کا ٹویٹ کیا, اور کہا کہ یہ جو عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں آیت پوسٹ کی ہوئی ہے, ایسی کوئی آیت ان کا یہ کہنا ہے نہیں ہے. انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا کیا ہے, وہ کہتے ہیں عمران نیازی کی پوسٹ پڑھی, صرف پہلا حصہ پڑھ کر ہی اللہ کریم سے دعا کی کہ اس بدبخت کو برباد کر دے. قرآن مجید میں ایسی کوئی آیت نہیں جس کا یہ جملہ ترجمہ ہو, اور مولا علی کے ساتھ شدت سے منسوب اس جھوٹے جملے کا بھی کوئی حوالہ نہیں. کفر سے بڑا ظلم کیا ہوگا, یہ نورانی صاحب نے کہا. اور اس کے بعد اب انہی نورانی صاحب کی خدمت میں عرض یہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وما کانا ربک لیہلک القری بظلم واہلھا مصلحون. تو اس کا ترجمہ ہے, اور نہیں ہے تیرا رب کہ ہلاک کر دے بستیاں ظلم سے جبکہ وہاں کے لوگ نیکوکار ہوں. یہ اللہ رب العزت کا قرآن میں فرمان ہے. تو یہ جو مولانا صاحب کے صاحبزادے ہیں جن کے نام کے ساتھ مولانا اویس نورانی لگتا ہے, یہ قرآن کے بارے میں جو بات کر رہے تھے, اس کے بعد جب لوگوں نے حوالے دے کر سامنے رکھنا شروع کیا قرآن میں اللہ رب العزت کا فرمان, تو پھر کہنے لگے نہیں
ترجمہ ایسے نہیں ہے، ترجمہ ویسے ہے، یہ ایسے نہیں فرمایا گیا، یہ ایسے نہیں فرمایا گیا. تو بات یہ مولانا صاحب کہ اللہ رب العزت کا یہ کلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا، ہمارے لیے اترا، تو یہ اب سے 1400 سال پہلے کی بات ہے. اور قرآن نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے انبیاء مبعوث ہوئے ان کے واقعات، قوموں کے واقعات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب رسول ان کی زندگی میں جو کچھ پیش آ رہا تھا وہ قرآن میں بتایا، اور پھر ہمیں نبی کے فرمان سے، اللہ کی کتاب سے آنے والے دنوں کے لیے ہدایت ملتی ہے. اسی لیے اس کتاب کو ضابطۂ حیات کہتے ہیں. تو اب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، نہیں یہ ایسے نہیں ہے، یہ ایسے نہیں ہے، تو ترجمہ، تفسیر، یہ مختلف لوگ مختلف انداز میں کرتے ہیں. میں اس بات کے خلاف ہوں کہ سیاسی بیانات میں، بحث میں، مباحث میں آیات قرآنی کا حوالہ نہیں ہونا چاہیے. یہ ہم نے کالج ڈیبیٹس میں سیکھا، کیونکہ جب جب آپ قرآنی آیت کا حوالہ دیں گے اپنی دلیل کے ساتھ، اور کوئی رد دلیل میں اگر قرآنی آیت کا حوالہ دے دے گا، تو یہ پھر قرآن کے سامنے قرآن لانے والی بات ہوگی، جو ہمارے اساتذہ نے کہا کہ مناسب نہیں ہے. اس لیے جب دلیل ہو تو دلیل لاجک پر ہو، عقل پر ہو، شعور پر ہو، واقعاتی حوالوں پر ہو. لیکن ہمارے اساتذہ نے یہ کہا کہ بہتر یہ ہے، بہتر یہ لازمی نہیں ہے، بہتر یہ ہے کہ قرآن پر نہ ہو. لیکن مولانا صاحب آپ بغض میں مبتلا ہیں. ہم نے اپنے ملک میں مولویوں کو یہ باتیں کرتے ہوئے دیکھا کہ عورت کی حکمرانی جائز نہیں، اور ہم نے انہی عورتوں کو مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ، محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ اقتدار میں بھی شامل دیکھا، ان کی جماعت کا ساتھ دیتے ہوئے دیکھا، ان کا ساتھ دیتے ہوئے دیکھا. تو آپ لوگوں سے تو معافی اچھی. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.